ये कहानी है हमारे पड़ोसी मुल्क भारत की रियासत केरला की कि जिसके बारे में लाइफ मैगजीन ने मई 1957 में लिखा था कि केरला भारत की सबसे छोटी और गरीब तरीन स्टेट्स में से एक है। फिर इसके बाद 1964 में न्यूयॉर्क टाइम्स ने केरला में होने वाली भूखमरी यानी भूख की वजह से लोगों के मर जाने के हवाले से एक रिपोर्ट शाया की। केरला रियासत में एक जमाने में हालात इतने खराब थे कि इंदिरा गांधी ने एक मरतबा ये कह दिया था कि मैं चावल उस वक्त तक नहीं खाऊंगी कि जब तक केरला में चावल की पब्लिक डिमांड पूरी नहीं हो जाती। 70 और 80 की दहाई के दौरान केरला के लोगों की जिंदगी मुश्किल से मुश्किल तरीन हो चुकी थी, मगर फिर 90 की दहाई में केरला ने अपने भूखमरी, गुर्बत और कम तालीम जैसे सारे चैलेंजेस को हराना शुरू कर दिया। केरला की तरक्की कितनी तेजी से आगे गई इसका अंदाजा आप इस बात से लगाइए कि 2012 में एक रिपोर्ट सामने आई जिसमें बताया गया कि पूरे भारत की तमाम रियासतों में केरला ही ऐसी रियासत है कि जिसमें गुर्बत बाकी तमाम भारतीय रियासतों के मुकाबले में सबसे कम हो चुकी है। यानी केरला के लोग गुर्बत और भूखमरी से निकलकर अमीर होना शुरू हो चुके थे। तो सवाल ये है कि आखिर कैसे भारत की ये गरीब और मसाइल से घिरी हुई रियासत देखते ही देखते इतनी अमीर, तरक्की याफ्ता और दौलतमंद हो गई। आज की इस वीडियो में हम आपको केरला की यही कहानी सुनाने जा रहे हैं, मगर उससे पहले अगर आपने अब तक हमारे फेसबुक पेज भखर नेटवर्क वीडियोस को फॉलो और लाइक नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए, ताकि आपको पूरी दुनिया और भारत के बारे में इसी तरह की इंफॉर्मेटिव और दिलचस्प वीडियोस बर वक्त मौसूल होती रहें। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं भखर नेटवर्क वीडियोस। नाज़रीन ग्रामी, आज बहुत से भारतीय माहिरीन ये मानते हैं कि केरला ने शायद इसलिए इतनी तेजी से और ज्यादा तरक्की की कि इस स्टेट ने एजुकेशन और सेहत पर बहुत ज्यादा पैसा खर्च किया। मसलन 1980 के बाद इंडिया की एवरेज के मुकाबले में केरला के बजट का ज्यादातर हिस्सा तालीम और सेहत के लिए इस्तेमाल किया गया। केरला में तालीम पर ज्यादा पैसा खर्च करने की वजह वो एक बिल था जिसे केरला की कम्युनिस्ट सरकार ने 1957 में उस वक्त मंजूर किया कि जब वो केरला रियासत में पावर में आए। 1950 के दौरान केरला के ज्यादातर स्कूल प्राइवेट थे, जिसकी वजह से वहाँ के टीचर्स को बहुत कम तनख्वाहें दी जाती थीं। मगर फिर 1957 के बिल ने उसको तब्दील किया और सरकारी सतह पर यह फैसला हुआ कि प्राइवेट स्कूल्स के टीचर्स को भी सरकार ही तनख्वाहें दिया करेगी। इस फैसले के बाद ऐसे तमाम प्राइवेट स्कूल्स के जहां के टीचर्स को सरकार तनख्वाह दिया करती थी, उनका नाम एडिड स्कूल रख दिया गया। इसी एक फैसले के नतीजे में बहुत कम वक्त लगा और तालीम के मैदान में केरला भारत की दूसरी रियासतों से आगे जाने लगा। केरला को रियासत का दर्जा 1956 में उस वक्त दिया गया जब यहाँ मौजूद दो बड़े इलाके कोचीन और ट्रिवंचोर समेत मालाबर को मिलाने का फैसला हुआ। इस फैसले की सबसे बड़ी वजह वहाँ बोली जाने वाली जबान मलयालम थी। इन तीनों इलाकों में से ट्रिवंचोर सबसे ज्यादा आगे था। इस इलाके में गवर्नेंस इतनी ज्यादा मजबूत थी कि 1867 में इंडिया के ब्रिटिश सेक्रेटरी ऑफ स्टेट ने कहा कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेटर्स के हवाले से एक मॉडल स्टेट है। इस इलाके की तालीमी तरक्की में दो फैक्टर्स ने सबसे ज्यादा अहम किरदार अदा किया। एक वहाँ की सरकार का तालीम के हवाले से प्रो एक्टिव रोल, यानी वहाँ की सरकार प्राइमरी तक बच्चों को मुफ्त तालीम दे रही थी। इस इलाके की तालीमी तरक्की की दूसरी वजह वहाँ की सिविल सोसाइटी का वो मुस्बत रोल था जो उसने भरपूर तरीके से प्ले किया था। वहाँ के लोगों ने निचली जातों के लिए हजारों स्कूल्स और कॉलेजेस बनाकर काम करना शुरू किया। फिर सरकार ने भी उन स्कूलों को सपोर्ट करना शुरू किया और धड़ाधड़ पैसा खर्च किया गया। मगर इन सब कोशिशों के बावजूद भी आज केरला में निचली जात और ऊंची जात का मसला काफी ज्यादा माना जाता है। केरला के अच्छे स्कूलों में आज भी निचली जात के बच्चों को दाखिला लेने के लिए अपनी जात छुपानी पड़ती है या किसी बड़े शख्स की सिफारिश पर ही निचली जात के लोगों के लिए बड़ी तालीमी इदारों के दरवाजे खोले जाते हैं। अब इसी तरह इस रियासत की सरकारों ने लोगों की सेहत को अच्छा करने के लिए भी बहुत बड़े पैमाने पर पैसा खर्च करना शुरू किया। 1865 में ट्यून कोर महाराजा ने कहा, इस इलाके के लोगों को सेहत की सारी सहूलतें देना उनका एक बहुत बड़ा और पुराना ख्वाब है। इस जमाने में हर शख्स के लिए एहतियाती वैक्सीन भी मुतारिफ करवाई गई और पूरे इलाके के हर इंसान को वो वैक्सीन जरूर लगाई जाती थी। यही वजह है कि ये इलाका आज भी बीमारियों की वजह से मरने वाले लोगों की शरह में भारत की दूसरी रियासतों के मुकाबले में बहुत पीछे माना जाता है। लेकिन इन सब चीजों का मतलब ये हरगिज नहीं है कि केरला में कोई प्रॉब्लम सिरे से था ही नहीं, बल्कि 1987 के दौरान केरला रियासत में बेरोजगारी पूरे भारत की निस्बत 4 गुना ज्यादा थी। यानी अगर भारत
بھارت کی کسی دوسری ریاست کے 10 لوگوں میں سے ایک بے روزگار تھا تو کیرلا میں 10 میں سے 4 لوگ بے روزگار تھے۔ اس مسئلے کی سب سے بڑی وجہ کیرلا کے سخت لیبر رولز اور کم تنخواہیں تھیں۔ اس کی وجہ سے وہاں کی یونینز کو بہت پاور ملتی تھی اور وہ اپنے فائدے کے لیے مزدوروں کے خلاف جانے والے فیصلوں کو بھی خوشی سے مان لیا کرتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ آج بھی کیرلا ریاست کو کاروبار کرنے کے حوالے سے ایک مشکل ریاست مانا جاتا ہے۔ ان حالات کا اندازہ آپ اس بات سے لگا لیجئے کہ کیرلا کے کسی شہر میں اگر آج بھی کسی نے اونچی بلڈنگ بنانی ہو تو اسے اس بلڈنگ کی منظوری کے لیے کم از کم 210 دن تک انتظار کرنا پڑتا ہے، جبکہ یہی کام کرنے کے لیے بھارتی ریاست حیدرآباد میں صرف 80 دن لگتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ کیرلا ریاست میں آج بھی پورے بھارت کی نسبت سب سے کم فورن انویسٹمنٹ آ پائی ہے، مگر یہ حالات اتنے بھی خراب نہیں ہیں کیونکہ جب 1970 کے دوران عرب ریاستوں سے تیل اور گیس کے خزانے دریافت ہوئے تو اس کے بعد کیرلا سے ایک بہت بڑی تعداد ان عرب ریاستوں میں پہنچی اور وہاں کوک، ڈرائیور، مالی یا ورکر کے طور پر نوکریاں کرنے لگے۔ 2018 کی ایک رپورٹ کے مطابق کیرلا ریاست کے 14% ورک کرنے والے لوگ فارن کنٹریز میں روزگار کما رہے ہیں، اور کیرلا کے وہ سب خاندان کے جن کو باہر کا پیسہ مل رہا ہے وہ زمینیں، جائیدادیں اور کاروبار خرید رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ریاست کیرلا نے اپنی ترقی کی ایک اہم سیڑھی اپنے ہاں ہونے والی کھیتی باڑی یعنی ایگریکلچر کو بنایا۔ بھارتی سرکاری اعداد و شمار کے مطابق کیرلا میں کھیتی باڑی بھارت کی دوسری ریاستوں کی نسبت بہت زیادہ کی جاتی ہے، اور وہاں کی گندم، چاول اور دوسری فصلیں پورے بھارت سمیت یورپی کنٹریز میں بھی بھیجی جاتی ہیں۔ اس بھارتی ریاست کیرلا کو بھارت کی جنت بھی کہا جاتا ہے، مگر ایسا کیوں ہے؟ اس کی بھی ایک بہت دلچسپ وجہ ہے۔ بہت سے بھارتی ماہرین کے مطابق کیرلا بھارت کی زمین پر کسی جنت سے کم نہیں ہے، اور اسی وجہ سے بہت سے بھارتیوں کی جانب سے اسے خدا کا اپنا ملک بھی کہا جاتا ہے۔ یہ بھارتی ریاست دراصل اپنی ٹیوگرافی کے لیے بہت مشہور ہے، جو کہ دریاؤں، جھیلوں اور نہروں کے جالوں سے بھری ہوئی ہے، جو اس کے صاف پانی، ساحل، چائے، کافی اور مسالہ کے باغات سمیت پہاڑوں کی وجہ سے کافی پسند کی جاتی ہے۔ یہاں جنگلی حیات کی بہتات ہے۔ کیرلا میں کچھ جھیلیں جن میں نمکین پانی ہے وہ میٹھے پانی سے بہت زیادہ لذیذ ہیں۔ یہاں فطرت بحیرہ عرب کے مالابار ساحل کے متوازی ایک ایسا نیٹ ورک تشکیل دیتی ہے کہ جو کیرلا کے پچھلے پانی کے نام سے جانا جاتا ہے۔ یہ بیک واٹر تہواروں کے دوران ہاؤس بوٹ سواری اور کشتی ریس کے لیے مشہور ہیں، اور ریاست کے سیاحوں کے اہم مقامات میں سے ایک ہیں۔ یہاں کھجور کے درختوں سے ڈھکے ہوئے راستے ہیں جہاں سے آپ سیر کرنے کے ساتھ ساتھ ہاؤس بوٹ جہاز لے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگست اور ستمبر کے مہینوں میں آپ سانپ کی کشتی کی روایتی دوڑ اور کولم کے خوبصورت پچھلے پانی اشٹمودی جھیل کا مشاہدہ کر سکتے ہیں۔ کیرلا کچھ خوبصورت اور شاہی آبشاروں کا گھر بھی ہے جو آپ کو اپنی زندگی میں کبھی بھی دیکھنے کو ملیں گے تو آپ کو یقینی طور پر کچھ زیادہ دیکھنے کی خواہش ہونا شروع ہو جائے گی۔ کیرلا کی مشہور آبشار جو وایاناد میں 3 درجے والے سوچی پرالس فالس سے ہے، اس کے چاروں طرف جنگل ہے اور یہ ایک ایسے بڑے تالاب میں پڑتا ہے کہ جہاں سیاح تیر کر نہا سکتے ہیں۔ تھرسور میں اتھراپلی فالس بھارت میں سب سے بڑا آبشار کہا جاتا ہے۔ بھارت کی یہ ریاست کچھ دن پہلے بہت زیادہ خبروں میں بھی آتی رہی تھی، کیونکہ آپ نے ایک مشہور کہاوت تو ضرور سنی ہوگی کہ دینے والا جب بھی دیتا ہے چھپر پھاڑ کر دیتا ہے۔ تو یہ بات بھارت کی ریاست کیرلا میں سچ ثابت ہو گئی تھی جب پیسے اکٹھے کر کے ایک لاٹری کا ٹکٹ خریدنے والی 11 خواتین خاکروب 10 کروڑ روپے کا انعام جیت گئیں۔ برطانوی نشریاتی ادارے BBC کے مطابق یہ خواتین اس گروپ کا حصہ ہیں جو بھارت کی جنوبی ریاست کیرلا کے ضلع ملاپورم کے قصبے پارینان گڈی میں گھروں سے کوڑا اکٹھا کرتی ہیں۔ اس کے عوض انہیں روزانہ تقریباً 250 روپے ملتے ہیں۔ اس کے علاوہ اکثر یہ خواتین کچرے کو فروخت کر کے بھی رقم اکٹھی کرتی ہیں، لیکن اتنی سی اجرت میں گھر کا گزارا کرنا ان خواتین کے لیے مشکل ہو جاتا ہے۔ رپورٹس کے مطابق ان خواتین کو بچوں کی تعلیم اور دیگر اخراجات کو پورا کرنے کے لیے اکثر قرض لینا ہی پڑتا ہے، جسے اتارنے کے لیے یہ اپنی قسمت آزمانے کے لیے لاٹری کا ٹکٹ خریدتی ہیں۔ بھارت کی بہت سی ریاستوں میں لاٹری ٹکٹ غیر قانونی ہے، لیکن ریاست کیرلا کی حکومت خود لاٹری کا ایک مشہور پروگرام چلاتی ہے۔ رپورٹس کے مطابق کیرلا سے تعلق رکھنے والی 11 خواتین خاکروب نے مون سون بمپر پرائز لاٹری کا 250 روپے کا لاٹری ٹکٹ خریدنے کے لیے پیسے اکٹھے کیے۔ انہیں کیا معلوم تھا کہ ان کا ایک ٹکٹ ان کی قسمت بدل دے گا۔ یہ بمپر انعامی لاٹری
ٹکٹ خاص تہواروں کے وقت کیرلا کی ریاست جاری کرتی ہے۔ جب لاٹری کے انعام کا اعلان کیا گیا تو ان خواتین نے خوش قسمتی سے 10 کروڑ روپے کا جیک پاٹ جیت لیا تھا۔ ٹکٹ خریدنے والی خواتین میں سے ایک کا کہنا تھا کہ ہم نے اس بات پر اتفاق کیا تھا کہ اگر ہم کوئی بھی انعام جیتے تو ہم سب کو برابر کا حصہ ملے گا۔ ہمیں واقعی اتنی بڑی رقم جیتنے کی بالکل امید نہیں تھی۔ رپورٹس کے مطابق حکومتی ٹیکس ادا کرنے کے بعد ان 11 خواتین کو مجموعی طور پر 6 کروڑ 30 لاکھ روپے ملیں گے۔ مگر آپ یہ سن کر حیران ہوں گے کہ جیک پاٹ جیتنے کے باوجود یہ خواتین ہمیشہ کی طرح اگلے ہی دن کوڑا اکٹھا کرنے والے اپنے کام پر بھی گئی تھیں۔